रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा अस्सलामु अलैकुम। अल्लाह पाक आपको अपने हिफ्ज़ अमान में रखे। सबक का आगाज़ करते हैं। सबक है हमारा नामदेव माली। मुसन्निफ़ हैं बाबा उर्दू डॉक्टर मौलवी अब्दुल हक। ज़ेर नज़र सबक नामदेव माली मौलवी अब्दुल हक के ख़ाकों का मजमुआ जो है चंद हम असर से माखूज़ है, जिसमें उन्होंने नामदेव माली के किरदार को बहुत ख़ूबसूरती से बयान किया है। नामदेव माली एक नीची ज़ात से ताल्लुक़ रखने वाला शख्स था और मकबरा राबिया दुरानी औरंगाबाद के बाग में माली था, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इसके अंदर बेपनाह औसाफ पैदा कर रखे थे जो इसे दूसरे लोगों से मुमताज़ करते थे। और इसके मतलब इन औसाफ में जो एक नुमायाँ वस्फ़ था वो उसकी अपने काम से सच्ची लगन थी, यानी वो अपने काम को पूरी ईमानदारी से अंजाम देता। फ़राइज़ मनसबी के अंजाम दही में कभी उसने कोताही नहीं की। काम से सच्ची लगन और मोहब्बत उसकी ताउम्र कायम रही, यानी उसे अगर मौत भी आई तो काम करते हुए आई। अज़ीज़ तलबा, आज हम अपने सबक को आगे मज़ीद पढ़ेंगे, ना सिर्फ इसको मुकम्मल करेंगे इंशाअल्लाह, बल्कि इसके साथ साथ मश्की सवालात का जायज़ा भी लेंगे। आइए इसको शुरू करते हैं। वो बहुत सादा मिजाज, भोला भाला और मुनकसिरुल मिजाज था। भोला भाला, सीधा सादा, मुनकसिरुल मिजाज, ऐसा शख्स जिसकी तबीयत में इनकसारी और तवाज़े पाई जाए। इसके चेहरे पर बशाशत और लबों पर मुस्कुराहट खेलती रहती थी। बशाशत, खुशी, ताजगी और छोटे बड़े हर एक से झुककर मिलना मतलब आजिज़ी से मिलना। गरीब था और तनख्वाह भी कम थी। इस पर भी अपने गरीब भाइयों की बिसात से बढ़कर मदद करता। बिसात ताकत, काम से इश्क था और आखिर काम करते करते ही इस दुनिया से रुखसत हो गया। यानी इन चंद सतूर के अंदर मौलवी साहब ने कमाल फ़नी महारत का सबूत देते हुए नामदेव माली के मिजाज, उसके अखलाक को बयान किया है कि वो मतलब तबीयत के एतबार से बहुत सीधा सादा भोला भाला इंसान था। उसके अंदर आजिज़ी और इनकसारी कूट कूट कर भरी हुई थी। दिल में ना किसी के लिए बैर था, ना अदावत थी, ना दुश्मनी थी, ना कभी गरूर और तकब्बुर ने उसके दिल में सर उठाया था। यही वजह थी कि वो अपनी ज़िंदगी से बहुत मुतमईन था। यानी बेशक वसाइल ज़्यादा ना थे, आमदन ज़्यादा ना थी, लेकिन इसके बावजूद वो सुकून क़ल्बी से माला माल था। और यही इज़्ज़ो इनकसारी और ख़ुशी जो है वो उसके चेहरे से झलकती थी। यानी तनख्वाह उसकी कम थी, लेकिन इसके बावजूद दूसरों की मदद करना वो अपने लिए फ़र्ज़ अव्वलीन समझता था और अपनी ताकत से बढ़कर दूसरों की मदद करता था। और काम से इस हद तक सच्ची लगन थी कि काम करते करते इस दुनिया से चला गया, रुखसत हो गया, वफ़ात पा गया। तो हकीकी मानों में इंसान की अज़मत और बड़ाई उसकी मेहनत, उसके काम में, लगन में पोशीदा है, तो जिसका अहाता मुसन्निफ़ ने बहुत महारत के साथ किया है। मज़ीद आके देखते हैं, गर्मी हो या जाड़ा सर्दी, धूप हो या साया, वो दिन रात बराबर काम करता रहा। उसे कभी ये ख़्याल ना आया कि मैं बहुत काम करता हूँ या मेरा काम दूसरों से बेहतर है, इसलिए उसे अपने काम पर फ़ख्र या गुरूर ना था। गुरूर, तकब्बुर और ये बातें और वो ये बातें जानता ही ना था। उसे किसी से बैर था न जिलापा। बैर दुश्मनी, अदावत, जिलापा हसद। वो सबको अच्छा समझता और सबसे मोहब्बत करता था। वो गरीबों की मदद करता, वक्त पर काम करता, आदमियों, जानवरों, पौधों की खिदमत करता। उसे कभी ये एहसास ना हुआ कि कोई नेक काम कर रहा है। नेकी उसी वक्त तक नेकी रहती है जब तक आदमी को ये मालूम ना हो कि वो कोई नेक काम कर रहा है। जहाँ उसने ये समझना शुरू किया, नेकी नेकी नहीं रहती। यानी यहाँ पर हम मौलवी साहब के उसलूब बयान का एक और पहलू देखते हैं कि उन्होंने कितनी खूबसूरत अंदाज़ में हमें ये बात समझाई है कि नेकी आखिर है क्या, और नेकी करने वाला किस तरह से अपने अमाल को संवारता है। ये सिर्फ़ उसी वक्त तक मुमकिन होता है जब तक उस नेकी में दिखावा नहीं होता। दुनिया दिखावा नहीं, बल्कि अल्लाह की रज़ा होती है। जैसे ही दुनिया दिखावा आता है, ये नेकी जो है वो दूसरों में शोहरत हासिल करने का ज़रिया बनती है, तो वो अपनी जो है खलूस को खो देती है। और जब वो खलूस को खो देती है तो फिर वो नेकी नहीं रहती, बल्कि दुनिया दिखावे की बातें बन जाती हैं।
تو مصنف بہت خوبصورت انداز میں ہمیں یہ بتا رہے ہیں کہ دن رات کام میں مصروف رہنے والا یہ شخص نامدیو مالی، اس میں غرور اور تکبر نام کو نہیں تھا. ہر کام کو انجام دینا یہ اپنے فرائض منصبی میں سب سے اہم گردانتا تھا. اسے کبھی یہ خیال نہیں آیا تھا کہ وہ دوسروں سے بہتر کام کرتا ہے، کیونکہ اس نے کبھی دوسروں کے ساتھ مقابلے کی فضا ہی پیدا نہیں کی. اسے بس کام کرنا تھا اور وہ صرف کام ہی کرتا تھا. دوسروں سے مقابلہ کرنا اس کی سرشت میں شامل نہیں تھا. آگے مصنف کہتے ہیں کہ جب مجھے کبھی نامدیو کا خیال آتا ہے تو میں یہ سوچتا ہوں کہ نیکی کیا ہے اور بڑا آدمی کسے کہتے ہیں. ہر شخص میں قدرت نے کوئی نہ کوئی صلاحیت رکھی ہے. اس صلاحیت کو درجہ کمال تک پہنچانے میں ساری نیکی اور بڑائی ہے. درجہ کمال یعنی بلند درجہ، صلاحیت، قابلیت یا کسی بھی خوبی کو بھی کہہ سکتے ہیں. درجہ کمال تک نہ کوئی پہنچا ہے نہ پہنچ سکتا ہے، لیکن وہاں تک پہنچنے کی کوشش میں ہی انسان بنتا ہے. سمجھو کندن ہو جاتا ہے. کندن کہتے ہیں خالص سونے کو. حساب کے دن جب اعمال کی جانچ پڑتال ہوگی اور خدا یہ پوچھے گا کہ میں نے جو استعداد، قابلیت، صلاحیت تجھ میں ودیت کی تھی، سپرد کی تھی، اسے کمال تک پہنچانے اور اس سے کام لینے میں تو نے کیا کیا، اور خلق اللہ کو اس سے کیا فیض پہنچایا. جب ہم خلق اللہ کا لفظ استعمال کرتے ہیں کاف کے نیچے زیر، تو یہ زیر اضافت کو ظاہر کرتی ہے. تو خلق اللہ کی مخلوق کو اس سے کیا فیض پہنچایا. اگر نیکی اور بڑائی کا معیار یہ ہے، معیار پیمانہ، تو نامدیو نیک بھی تھا اور بڑا بھی تھا تو وہ ذات کا ڈھیر، پر اچھے شریفوں سے زیادہ شریف تھا. یعنی زیر نظر اقتباس میں مصنف نے ہمیں یہ بات سمجھانے کی کوشش کی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو نیک فطرت پر پیدا کیا ہے، اسے صلاحیتوں سے نوازا ہے. کوئی بھی انسان کامل نہیں ہوتا، اسے کمال تک پہنچنے کے لیے بہت کوشش کرنا پڑتی ہے، اور اسی کوشش میں وہ انسانیت کے نہ صرف تقاضوں کو پورا کرتا ہے بلکہ صحیح معنوں میں انسان کہلانے کا حقدار بھی ٹھہرتا ہے. یعنی یوں سمجھ لینا چاہیے کہ حالات کی بھٹی میں جل کر وہ جو ہے وہ کندن ہوتا ہے. اور یہ بھی حقیقت ہے کہ بحیثیت مسلمان ہم اس بات پر یقین رکھتے ہیں کہ روز محشر ہمیں اپنے رب کے حضور حاضر ہونا ہے اور ہمیں اپنے اعمال کا جواب دہ ہونا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے انسان کو جو صلاحیتیں عطا کی ہیں، جو چیزیں اس کے سپرد کی ہیں، تو وہ امانت ہیں. اس امانت کا تحفظ کرنا اور اس سے خلق خدا کو فیض یاب کرنا، یہ بھی ہمارے فرائض میں شامل ہے. اگر ہم ان سے کوتاہی کریں گے تو روز حشر اپنے رب کے حضور میں کیا جواب دیں گے یا کیا منہ لے کر جائیں گے. اگر ہم دنیا میں نیکی اور بڑائی کے اسی چیز کو معیار بناتے ہیں تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ نامدیو اس معیار پر پورا اترتا تھا اور پورا اترتا ہے. وہ بے شک نیچی ذات سے تعلق رکھتا تھا، لیکن بہت اچھے شریفوں سے حد درجہ بہتر تھا. عزیز طلبہ، یہ اقتباس ہے چند ہم اثر سے. یعنی مولوی صاحب کا جو نقطہ نظر ہے، جو غرض و غایت ہے، وہ یہ شعور اجاگر کرنا کہ انسان اگر محنت کرتا ہے، اپنی صلاحیتوں کو صحیح سمت میں استعمال کرتا ہے، تو یہ صلاحیتیں خلق خدا کو فائدہ پہنچانے کا ایک ذریعہ بن جاتی ہیں، اور ایسا ہی شخص تاریخ کے اوراق میں زندہ بھی رہتا ہے. آئیے اس کے ساتھ ساتھ اب اپنے مشقی سوالات کا جائزہ لیتے ہیں. آپ لوگوں کی سہولت کے لیے ان سوالات کے جوابات کو اس صفحہ کرتاس پر منتقل کیا ہے. تو پہلا ہمارا سوال ہے، مندرجہ ذیل سوالات کے جواب تحریر کیجیے. اس کا جز الف ہے، نامدیو نے پانی کی قلت کے زمانے میں چمن کو کیسے شاداب رکھا. جواب ہے اس کا، ایک سال بارش بہت کم ہونے کی وجہ سے پانی کی قلت کے باعث باغ پر آفت ٹوٹ پڑی، پیڑ پودے مرجھا گئے، لیکن نامدیو کا باغ ہرا بھرا تھا. وہ دور دور سے ایک گھڑا پانی لاتا اور پودوں کو سینچتا. جب پانی کی قلت مزید بڑھی تو اس نے راتوں کو بھی پانی ڈھونا شروع کر دیا. پانی گیا تھا آدھا پانی اور آدھی کیچڑ، لیکن یہ گدلا پانی پودوں کے حق میں آب حیات تھا.
جز بے ہے نامدیو مالی نے انعام لینے سے کیوں انکار کیا؟ تو جواب ہے جب مصنف نے نامدیو کو انعام دینا چاہا تو اس نے یہ کہہ کر انعام لینے سے انکار کر دیا کہ بچوں کے پالنے پوسنے میں کوئی انعام کا مستحق نہیں ہوتا۔ اس کے بعد ہے جی جز جیم، لوگ بچوں کے علاج کے لیے نامدیو کے پاس کیوں آتے تھے؟ تو اس کا جواب کچھ یوں ہے کہ نامدیو کو باغ میں رہتے رہتے جڑی بوٹیوں کی شناخت ہو گئی تھی اور وہ ان جڑی بوٹیوں سے بچوں کا علاج کرتا، اس لیے لوگ دور دور سے اپنے بچوں کے علاج کے لیے نامدیو کے پاس آتے تھے۔ اس کے بعد ہے جی جز دال، نامدیو کی موت کا سبب کیا تھا؟ تو جواب ہے ایک دن باغ میں شہد کی مکھیوں کی یورش ہوئی، سب مالی چھپ گئے لیکن نامدیو کو خبر نہ ہوئی، مکھیوں کا جھلڑ نامدیو پر ٹوٹ پڑا، اسے اتنا کاٹا کہ وہ بے دم ہو گیا اور آخر اسی میں جان دے دی۔ آگے ہے جی جز ہے، مصنف کے خیال میں اچھا انسان کیسے بنا جا سکتا ہے؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ ہر شخص میں قدرت نے کوئی نہ کوئی صلاحیت رکھی ہے، اس صلاحیت کو درجہ کمال تک پہنچانے میں ساری نیکی اور بڑائی ہے۔ درجہ کمال تک نہ کبھی کوئی پہنچا ہے نہ پہنچ سکتا ہے، لیکن وہاں تک پہنچنے کی کوشش میں ہی انسان بنتا ہے۔ آگے جی جز واو ہے، نامدیو کے اوصاف میں سب سے نمایاں وصف کیا ہے؟ تو نامدیو مالی کے اوصاف میں سب سے نمایاں وصف اس کی عاجزی و انکساری اور کام سے سچی لگن ہے۔ عزیز طلبہ، امید ہے آپ کو سبق کے تمام پہلو اور کروائے جانے والے سوالات کے جوابات سمجھ میں آ گئے ہوں گے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، انشاءاللہ کل مزید سوالات کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔